अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं के न्यूज HD। मैं हूं हारिस अलीशा गिलानी। चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। ताजा तरीन खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारे साथ रहिए। रुक करेंगे साहिवाल का। गुज़िश्ता दिनों पेश आने वाले वाक़े के दौरान NA 141 राना आमिर शहजाद ताहिर ने तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए सबकी बातें सुनी, मगर अब उन्होंने बेहतर समझा कि खुद अपने हल्के के मुअज़्ज़िज़ अवाम से बराह रास्त गुफ्तगू करेंगे। इस हवाले से उन्होंने के न्यूज HD इंटरनेशनल से खुसूसी गुफ्तगू की। आइए सुनते हैं। उन्होंने क्या किया कि मैं अंदर जा रहा हूँ, दरवाजा खोला, अंदर गया, किसी ने मेरे से छोटे या बड़े ने, राय साहब भी बैठे थे और उनके बगल में ये जो अपना उस्मान के चचा हैं वो भी बैठे हुए थे, सदर साहब भी उधर मौजूद थे। किसी ने मतलब ऐसे बड़ा समझते हुए भी मुझे खड़ा होकर सलाम नहीं लिया और सारी सीटें फुल की हुई और मैं कॉर्नर में जाके खड़ा हो गया। रहमान रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं अपने मुर्शद इमरान खान साहब, अपनी बहन आलिया हमजा कहूँगा, अपने मुर्शद को अपना कायद, और ज़िंदगी में कभी मौका आया तो आप समझ जाएंगे कि मैं वाकई उनको इज्जत, जब से वो अटक जेल में थे, मैंने जब सारी हिस्ट्री सुनी उधर बुकरा से, खोसा साहब से, तो मैं हालांकि पहले कभी सोचा भी नहीं था, लेकिन इस मर्द मुजाहिद की जब हिस्ट्री सुनी और इनका विजन देखा तो मैं उस वक्त डिसाइड करना शुरू हो गया कि मैं इनको फॉलो करूंगा। उसके बाद मौका आया, मैं अपने कब्रिस्तान में खड़ा था, सबने कब्रों में जाना है, जो झूठ बोलता है वो कसमें भी उठाता है, मैं कोई कसम भी नहीं उठाऊंगा। उस दिन मैंने डिसाइड किया कि मैं जाके PTI ज्वाइन कर लेनी है, सब लोगों को छोड़ देना। और उससे पहले भी 2018 के इलेक्शन मैंने लड़ा, उससे पहले तो मैं वैसे ही फेडअप हो गया था कि मैं सियासत नहीं करूंगा, मैं बिजनेस करूंगा। तो जब मैंने अपने मुर्शद को देखा तो मुझे ये ख्वाहिश हुई कि अब वो बंदा सामने आ रहा है, वो मुर्शद सामने आ रहा है जिसकी मुझे तलाश थी, इस पाकिस्तान के लिए, इस साहिवाल के लिए। क्योंकि साहिवाल बदकिस्मती से जैसे चला है पाकिस्तान बनने के बाद, जाहिर है जो सियासतदान थे उन्होंने मुनाफिकताएं की, मैं नाम नहीं किसी का लूंगा, लेकिन हर बंदे को उन्होंने मतलब जैसे डील किया मैं देखता रहता था, तो उन्होंने इस तरह डील किया कि जैसे वही चीज़ आगे वर्कर में आई, वर्कर भी ऐसे ही शुरू हो गए। अब आके मुझे वो मेरा आइडिया था वो मुर्शद के नजरिए से मुझे पता चला। आपको पता है कि मैं सब दोस्ती यारी ये जो भी होता था मैं मिलता ही था सबको, लेकिन जिस दिन से मैंने PTI ज्वाइन की है मैंने हर बंदे को रिफ्यूज़ किया मिलने से, जो किसी और जमात का है, लीडर या MNA या MP है। इसीलिए उस दिन मैंने देखा जो इन्होंने किया मेरे साथ, वही पुरानी सियासत, वही उसी तरह इन्होंने मीटिंग पे बुलाया मुझे पहली दफ़ा जब से मैं तरीक़े इंसाफ में आया, जितनी मीटिंगें हुई और या के हुक्म से मैंने करवाई। इन्होंने पहली दफ़ा बुला के मुझे उधर 6 बजे का टाइम दिया था, मैं 6:15 बजे उधर पहुंचा। इन्होंने क्या किया कि मैं अंदर जा रहा हूँ, दरवाजा खोला, अंदर गया, किसी ने मेरे से छोटे या बड़े ने, राय साहब भी बैठे थे और उनकी बगल में ये जो अपना उस्मान के चचा हैं वो भी बैठे हुए थे, सदर साहब भी उधर मौजूद थे। किसी ने मतलब ऐसे बड़ा समझते हुए भी मुझे खड़ा होकर सलाम नहीं लिया और सारी सीटें फुल की हुई और मैं कॉर्नर में जाके खड़ा हो गया। फिर हमारे यहाँ जनरल सेक्रेटरी हैं सजाद, मलिक सजाद, वो आगे बैठे हुए थे अवाम में। उन्होंने मुझे कहा कि आप ये कुर्सी ले लें। मैंने कहा बेटा आप बैठो, मैं इधर खड़ा ही ठीक हूँ। खैर उन्होंने कुर्सी दी। फिर हमारे उधर बैठे हुए सदर से, मतलब मेरे कहने का मकसद है ये क्या है, मतलब एक MNA का वोट मुझे मिला है और जिस तरह ये जो मुर्शद के चीते हैं उन्होंने हिम्मत करके मुझे वोट दिलवाया है, कोई भी है 141 से है या 142 से, मेरा पाकिस्तान पूरा मेरा अपने बेटों की तरह, बच्चों की तरह है। किसी को मुश्किल पड़े तो मैं वहां भी पहुंचूंगा। वर्कर की कीमत है, अगर वर्कर की इज्जत है तो हमारी इज्जत है, और अगर वर्कर अच्छे तरीके से मुर्शद को प्यार करता है, मेरी तो जान भी उसके लिए हाजिर है। ये जो बातें मैं सुन रहा हूँ, मैं ये देना नहीं चाह रहा था बयान इस तरह का, ना मैं किसी के कहने पे दे रहा हूँ, लेकिन मैं इन बच्चों को क्लियर करना चाह रहा हूँ जो इन बड़े सियासतदानों की इशारे पे लगे हुए हैं। बेटा हमारा साहिवाल है, आपका साहिवाल है,
ہم تو بونس پہ چل رہے ہیں اور میں ڈیسائیڈ کر کے یہ چلا ہوں کہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ سے، میں کبھی بھی اللہ کے حکم سے مرشد سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور یہ میرا قسمیں اٹھانے سے پھر کہوں گا کہ یہ بندہ سچا نہیں ہو جاتا، یہ میرا ایمان بھی ہے اور ایز اے مسلمان ہونے کے ناطے میرا عقیدہ بھی ہے، کیونکہ میں جان چکا ہوں وہ مرشد جو ہیں وہ واقعی محب الوطن ہیں، وہ واقعی اپنی عوام کو پیار کرنے والے ہیں۔ اب مجھے اس سے کوئی نہیں ہٹا سکتا، آپ جیسے مرضی کہتے ہیں۔ میرا بھائی، میرے بچوں، میرے بھائیوں، میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، اس چیز کو ایسے نہ لے، آپ کو پتا نہیں کہ کیا بات کیا کی ہے اور مجھے جواب کیا ملا ہے۔ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، میں جب کھڑا ہوا تو میں نے ریکویسٹ کی رائے صاحب سے کہ رائے صاحب ہم ساہیوال والے بڑے پرابلم میں ہیں۔ انہوں نے کہا کیا؟ میں نے کہا جی آصف صاحب جب تک مرشد نہیں کہیں گے یا کوئی عالیہ بی بی کہہ دیں، میں ساتھ آج چلنے کو تیار ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ عالیہ بی بی مرشد سے سنسیئر ہے اور وہ جو کہیں گی وہ عین مطابق ہوگا جو مرشد نے کہا ہوگا۔ عالیہ بی بی کہہ دیں آصف کو جا کے اس کو ساتھ لے لو، میں جاؤں گا، لیکن ایسے نہیں۔ اور رائے صاحب کو میں نے یہ ریکویسٹ کی کہ رائے صاحب مجھے کلیئر کریں، میرا یہ بندہ پارٹنر بھی تھا، میرا یہ بندہ بہت کلوز تھا، تو اب مجھے سلام لینے سے بھی میں گریز کرتا ہوں ان سے، کیونکہ میرے اندر وہ نفرت ہے جو پاکستان دشمن کے لیے ہوتی ہے کسی کی، تو میں وہ نفرت رکھتا ہوں جب تک میرا لیڈر مطلب میرا مرشد نہ کلیئر کرے۔ تو میں نے یہ صرف یہ ریکویسٹ کی کہ رائے صاحب آپ ان کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں اور اس طرح ہماری پوزیشن صحیح نہیں ہے، ہم ان سے ناراض ہیں۔ کیوں ناراض ہیں؟ کہ عثمان نے ایسی حرکت کیوں کی؟ اگر ہم ان سے ناراض نہیں ہوں گے یا ان کو نفرت کی نگاہ سے نہیں دیکھیں گے تو بہت سارے لوگ پھر اس لائن پہ چلنا شروع ہو جائیں گے، اس لائن پہ جوائن کرنا شروع ہو جائیں گے، جو میں محسوس کرتا ہوں۔ میری کوئی غلطی ہوئی تو میں خود آپ سے معافی مانگوں گا، لیکن میں نے کوئی غلطی نہیں کی، اور اللہ کے فضل و کرم سے جو میں نے رائے صاحب نے جو جواب دیا وہ بھی سن لو۔ رائے صاحب نے آگے سے کہا، میں نے تو سوال کیا آصف کا، رائے صاحب نے کہا مرشد صاحب نے ٹکٹیں دینی ہیں، میں تو ٹکٹ، میں رائے صاحب میں ٹکٹوں کی بات ہی نہیں کر رہا، مجھے ٹکٹ نہیں چاہیے، خدا کی قسم مجھے مرشد چاہیے، مجھے ٹکٹ نہیں چاہیے۔ میں قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، میں اپنی ماں کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں کہ مجھے مرشد چاہیے، مجھے کوئی ٹکٹ نہیں چاہیے، مجھے اس ملک کی خیر مانگنی چاہیے، اس شہر کی خیر مانگنی چاہیے۔ بیٹا وہ نہ کرو جو پرانے سیاستدان ادھر کر چکے ہیں اور اسی ٹون پہ آپ چل رہے ہیں۔ جو بندہ سنسیئر ہے اگر محسوس کرتے ہیں تو آپ ضرور اس کے ساتھ دیں، وہ کہیں کوئی بھی کہیں میری ٹکٹ پہ، میں حلف نہیں اٹھانا چاہتا تھا لیکن میں حسبن قرآن کہتا ہوں کہ آصف کو لائے میں اس کی سپورٹ کروں گا اگر میرا مرشد کہہ دیں۔ اگر آپ آج اس کو اپنائیں گے نا تو لوگ سبق سیکھیں گے اس سے، اور ان کو بھی سبق آئے گا کہ جب ہر بندہ ان کو نفرت کی نگاہ سے دیکھے گا۔ میں منافقت نہیں چاہتا، نہ کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے جیسا مجھے لیٹ ڈاؤن کرنا چاہا، اللہ نہ لیٹ ڈاؤن کسی کو کرے، بندہ نہیں کر سکتا۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے فضل سے، اللہ کی رحمت سے، جیسے میرے مرشد کا ایک ویژن ہے یا میرے مرشد کا ایک عقیدہ اللہ پہ، میں اسی طرح میرا ہے، میں کسی کا جواب دے رہی ہوں سوائے اپنے مرشد کے، اور ان کی گائیڈ پہ چلنے والی جو عالیہ بی بی ہیں یا میری بہن ہے، سمجھے گا جو ان کا پیغام ہے میں آنر کرنا ہے، اور یہ میری ڈیوٹی ہے اپنے مرشد کے لیے۔ اور یہ کہیں کہ میں فلانے سوشل میڈیا کو روک لوں، اس کو روک لوں، جو دل کہتا ہے کریں، لیکن حقیقت میں یہ غلط بیانیاں شروع کر دیں، حقیقت میں کریں۔ میں سب کو کہہ رہا ہوں جو بھی ہے، اور ہمارے پاس میرے پاس بھی میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح بیٹوں کی طرح ہیں، میں روک سکتا اگر میں سیلری دیتا ہوتا تھا یا ان کو کوئی پے کرتا، وہ تو خود وہ لوگ اپنے مرشد کے عقیدے میں، اپنے مرشد کے جذبات میں، وہ خود سوشل میڈیا پہ جو بھی کرتا ہے۔ آپ یہ لڑکا جو کر رہا تھا یہ بھی ظاہر ہے، مطلب میں اس کو بھی نہیں روک سکتا، ہر بندے کا حق ہے، لیکن میں یہ ضرور اس لیے بیان دیا ہے کہ میرا بھائی، میرے بیٹوں، آپ متحد رہو، آپ مرشد کے لیے سوچو۔ ہمارا کیا ہے یار، ہم آئے چلے گئے، کیا عمر جس عمر میں ہے کتنی دیر اور جی لیں گے؟ مرشد صاحب ماشاء اللہ، اللہ ان کو میری بھی زندگی لگائے، وہ بھی اس لیے کر رہے ہیں نا، میں بھی اس لیے آپ کو